الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم علمنا رشدنا وعزنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى امين يا رب العالمين آج کا جو ہمارا عنوان ہے رمضان اور قرآن رمضان کے لفظ کے ساتھ ہمارے یہاں تقریباً ذہنوں میں جو تصور خود بخود جڑا ہوا ہے اس میں روزہ بھی شامل ہے اگرچہ کہ رمضان 12 قمری مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے جیسے شعبان ہے اسی طرح رمضان ہے لیکن یہ کہ جب ہم رمضان کا لفظ بولتے ہیں تو ذہن میں اس رمضان کے تصور کے ساتھ خود بخود روزے کا تصور آج خود شامل ہو گیا قرآن مجید نے دونوں کو علیحدہ علیحدہ رکھا ہے ابھی جو آپ نے آیات سماعت کروائی ہیں سورہ بقرہ کے 23 رکوع کی اس میں روزے کی فرضیت کا حکم علیحدہ آیا ہے اور رمضان میں قرآن کے نازل ہو کر پھر روزہ دوبارہ کے فرضیت کے بعد علیحدہ ہے تو اس اعتبار سے ہمارے موضوع میں ایک اضافہ ہو گیا ہے کہ ایک سابقہ اس کے ساتھ ہمیں لگانا پڑے گا کہ روزہ رمضان اور قرآن اور اگر مجھے موقع مل گیا ہے تو اس میں پھر میں اور اضافہ آگے لاہے کا بھی لگا دوں گا پاکستان لیکن اگر موقع نہ ملا تو پھر میں اس کو کچھ اشارہ بیان کر دوں گا تو سب سے پہلے یہ مانتے ہیں روزے کی جیسے آیت آپ نے سماعت فرمائی ہے سورہ بقرہ کی 23 رکوع کی پہلی آیت یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون اس کی ترجمانی بھی کی گئی ہے میں ترجمہ پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو تم پر روزہ فرض کیا گیا روزہ کا ترجمہ بعض حضرات نے روزے بھی کیا ہے لیکن میں روزہ اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ مصدر جیسے قیام مصدر ہے اسی طرح صیام بھی مصدر ہے اور بالکل ہم وزن مصدر ہے کعبہ رمضان ہے صام رمضان تو کعبہ رمضان کا مطلب رمضان کا قیام کرنا ہے اور صام رمضان رمضان کا روزہ رکھنا تو یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو تم پر روزہ فرض کیا گیا ہے کما کتب علی الذین من قبلکم جیسے فرض کیا گیا ان لوگوں پر جو تم سے پہلے گزر چکے پرانی امتوں مقصد کیا ہے فرض کرنے کا لعلکم تتقون تاکہ تم بچ سکو تقویٰ کا لفظی مطلب اگرچہ کہ باہرہ معنی میں پرہیزگار اور یہ سارا کرتے ہیں لفظی معنی ہے بچنا اب اس میں علماء کا اس کی کس سے بچ سکیں ایک سوال ہے سامنے تو اس کے دو جوابات سامنے ہیں تاکہ اللہ کے عذاب سے بچ جاؤ اور ایک جواب یہ سامنے آیا ہے تاکہ اللہ کی نافرمانی سے بچ جاؤ اور پھر لوگ بعض لوگوں نے اس میں تقریر کی ہے کہ اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے اللہ کی نافرمانی سے بچنا ضروری ہے تو پہلے مرحلے میں تاکہ تم اللہ کی نافرمانی سے بچ جاؤ تاکہ اس کے نتیجے کے طور پر آخرت میں اللہ کے عذاب سے بچ جاؤ تو گویا دونوں مفہوم جمع ہو گئے اس کے اندر اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ روزہ وہ یہ ایسی کون سی خاص بات ہے کہ جس کے نتیجے میں اللہ کی نافرمانی سے آدمی بچنے کے قابل ہو سکے گا تو اس بات کو سمجھ لینا چاہیے کہ احکامات کا جان لینا یہ انسان کی معلومات میں اضافے کا باعث تو بن جاتا ہے لیکن وہ قوت محرکہ نہیں فراہم کرتا ہے کہ جو انسان کو عمل پر آمادہ کر سکے غالب کا ایک بڑا پیارا شعر ہے کہ جانتا ہوں ثواب طاعت و ظہر پر طبیعت ادھر نہیں آتی تو طبیعت کیسے اس طرف آئے اس کے لیے کوئی ڈرائیونگ فورس چاہیے موٹیویشن چاہیے موٹیویٹنگ فورس چاہیے قوت محرکہ درکار ہے وہ شے جسے ہم قوت ارادی بھی کہہ سکتے ہیں اس کو ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ شراب قرآن نے حرام کیے جو معلوم نے حرام کیے لیکن چھٹتی
خوف اس معنی میں کہ اللہ کے سامنے جو اکاؤنٹیبلٹی ہے، یہ خوف اس طرح کا نہیں جیسے ہم شیر سے ڈرتے ہیں یا دینوں سے ڈرتے ہیں یا آج کل کراچی میں تو حالات سے ڈرتے ہیں، بلکہ یہ خوف اس طرح کا ہے کہ اللہ کے سامنے پیش ہو کے اس کو کہیں ناراض نہیں پڑے، وہ ہمارے سابقہ روش پر تو ہم جب اس کے سامنے پیش ہوں تو وہ ہم سے ناراض نہ ہو، یہ اس نوعیت کا ایک طرح ہے، چونکہ ہماری زبان میں جو ہے ہم اسے ڈر اور خوف اسے اس کا ترجمہ کرنا پڑتا ہے، لیکن اس کا اصل تصور یہ کانسیپٹ ہے۔ تو یہ شہر پیدا کرنے میں روزہ اصل میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کیسے کرتے ہیں، میں مختصر طرز کروں گا۔ یہ ہماری روزے پر کچھ ہمیں ہم پر اضافی پابندیاں لگ جاتی ہیں جو ہماری معمول کی زندگی میں ہم پر نہیں لگتی۔ مثلاً اللہ تبارک و تعالیٰ نے کھانا پینا، جیسے جن مستری کا ذکر آیا شباشی کا، یا اسے زیادہ وسیع الفاظ استعمال کیے جائیں تو یہ ہوگا کہ اور اسے دیر بھی رات کا رب کرو۔
तो ये इबादत को है करना ये छत है और इसके लिए सपोर्ट जो है वो के अरकान इस्लामी नमाज रोजा हज ज़कात और रोजे की सपोर्ट हमारी समझ में आ गई कि वो हमारे अंदर वो जज्बा अमल पैदा करता है कि जिन चीज़ों से अल्लाह ने मना किया है उनसे हम अपने वो हमारे नफ्स की मरबूबात हैं जिनसे अल्लाह ने मना किया है तो उनसे अपने नफ्स को रोक कर रखने की तरबियत हमें रोजा रखना है। अब आ जाइए रोजा रमजान में, इसलिए कि ये मकसद तो किसी महीने में भी रोजा फर्ज करके हासिल किया जा सकता है। शाबान का रोजा फर्ज होता है या मुहर्रम का होता है, लेकिन रमजान में रोजा फर्ज करने की वजह कुरान मजीद ने यह बताया कि ये रमजान का महीना वो है जिसमें कुरान नाजिल किया गया, शहर रमजान लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान। और चूंकि हमारा मौजू भी रमजान और कुरान से मुताल्लिक है, लिहाजा मैं पहले कुरान मजीद के हवाले से बिल्कुल कुरान अपनी हैसियत मुअय्यन करवा रहा है हमारे सामने, वो आपके सामने रखना चाहता हूँ। इसी मकाम पर सबसे पहले तारुफ अल्लाह ताला ने कुछ करवाया कि कुरान क्या है। नंबर एक, हुदन लिन्नास है, लोगों के लिए रहनुमा है। वैसे आपने से अक्सर ज़रा वाकिफ होंगे सूरह बकरा के बिल्कुल शुरू में फरमाया ये हुदन लिल्मुत्तकीन है, यहाँ पे फरमाया हुदन लिन्नास। तो एक इश्काल ज़हन में आ सकता है कि ये तो सिर्फ मुत्तकियों के लिए हिदायत है, यहाँ कुरान कह रहा है कि नहीं ये सारे लोगों के लिए हिदायत है। तो इसके लिए अपने जहन में इसको भी एक मरबूत कर लेना चाहिए, इसका रब भी कायम कर लेना चाहिए कि कुरान मजीद असलन तो नौ इंसानी के हर फर्द की हदायत की जरूरत पूरा करने के लिए कफायत करता है, लेकिन इस हदायत से इस्तिफादा से वही करेगा जिसके अंदर तलब सादिक मौजूद होगी। पानी हर शख्स की प्यास बुझा सकता है लेकिन पिएगा वो जिसे प्यास लगी हो। इसी तरह कुरान अल्लामा इकबाल जैसे दानिश्वर की रहनुमाई के लिए भी किफायत करेगा और हजरत बलाल जैसे गलाम और आज के लिए काम मजदूर के लिए वो रहनुमा है, उसके अंदर पोटेंशियल वो ये ताकत रखता है, लेकिन उससे इस्तिफादा सिर्फ वो करेगा कि जो हदायत का तालिब हो। बोला वहाँ हुदन लिल्मुत्तकीन तकवा के आला मराकिब के लिए भी बयान हुआ कि वो बुनियादी नुकता है जिसके अंदर कम अज कम तलब तो हो ना। अब आप रब देख लीजिए रोजा और तलब पैदा कर देते लाल रकुम तब तक घूम ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। तो कोई बहुत बड़े मुत्तकी ना तुम बन जाओ तो कम अज़ कम इतने तो बन जाओ कि कुरान से रहनुमाई हासिल करने का जज्बा तुम्हारे अंदर पैदा हो जाए। तो कुरान है हुदन लिन्नास, लेकिन ये मुत्तकीन के लिए हदायत है और रोजा इसलिए आया है ताकि वो तकवा की इब्तदाई आपको रब अता फरमा दे ताकि आप कुरान की रहनुमाई से फैसला मजीद ये कि ये वबैनातिन मिनल हुदा वल फुरकान सिर्फ हदायत ही नहीं है, ये फुरकान और हदायत अल हुदा के बैनात पर मबनी था। बैना कहते हैं वो रोशन शय के जिसके वजूद का सबूत फराहम करने के लिए किसी मजीद दलील की जरूरत है। सूरज बैना, जब सूरज चढ़ाता है तो आपको मजीद कोई इस्तदलाल करने की जरूरत नहीं होगी कि जनाब सूरज जैसा बयान खड़ा होगा वो अपने वजूद का गवाह खुद है। इस शय को बयान करना अंबिया और रसूल को जो मौजज़े दिए गए वो चीज़ें कि जो इंसानी अकल को आजिज कर देने वाली थी, जिसको देखकर इंसान का मुंह बंद हो जाए उसके कोई जवाब उसे न मिले, ये आजिज कर देने वाली शय वो है मौजज़ा। उनको भी बयान करना, उन मौजज़ात को बयान करना। तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो चीज़ दी गई जो हर तरह के फलसफियों का और बातूनी लोगों का और इतराज करने वालों का और नींद में निकालने वालों का और बात में से कीड़े निकालने वालों का काफ़ी और शाफी जवाब देने वाली शय थी वो ये कुरान है। भाई ये नातिन मिनल हुदा अल हुदा की ऐसी रोशन दलीलों पर मुश्तमिल है। और नंबर दो, फुरकान हक को बातिल में तमीज़ करना, ये सबसे बड़ा मसला शैतान जो इंसानों के लिए पैदा करता है वो हक को बातिल को गड़बड़ करना। कुरान मजीद का मतलब ये बताता है कि बातिल का अपना कोई वजूद ही नहीं होता। आपको आपने वो मिसाल जरूर पड़ी होगी अगर कुछ भी आपका ताल्लुक के खातिर है
کہ قرآن مجید کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بادل برساتا ہے، بارش برساتا ہے، بادل لا کے، پھر یہ کہ تمام وادیاں اپنی قدر کے مطابق، اپنی وسعت کے مطابق ان میں پانی آ جاتا ہے، پھر سیلاب آتا ہے، اس سیلاب کے اوپر جھاگ بن جاتی ہے، پھر وہ جو جھاگ ہوتی ہے اس میں دھاتوں کی مثال بھی دی، ان کو جب پگھلاتے ہیں، سونا گرم کرتے ہیں تو اس کے اوپر بھی جھاگ بن جاتی ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں یہ جھاگ جو ہوتی ہے یہ بیٹھ جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، اور جو لوگوں کو نفع دینے والی شے ہوتی ہے وہ باقی رہتی ہے، پانی ہو یا دھات۔ پھر اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں اسی طرح اللہ تعالیٰ حق و باطل کی مثال بیان کرتا ہے، یعنی یہ پانی اور یہ دھات حق تھا، یہ ریئلٹی ہے، اس کو آدمی تسلیم کرے گا کہ یہ واقعی کوئی شے تھی، لیکن جو اس کے اوپر جھاگ نظر آ رہی تھی وہ حق نہیں تھا، لہٰذا وہ باطل مٹ گیا اور حق باقی رہ گیا۔ تو ثابت یہ ہوا کہ باطل اپنا وجود حق کے بغیر قائم نہیں کر سکتا، جھاگ پانی کے بغیر نہیں ہو سکتا، جھاگ دھات کے بغیر نہیں ہو سکتی، وہ کسی دھات کے اوپر جب جھاگ دھات گرم کرے گی تب بنے گی یا پانی کے اوپر بنے گی، اس کے بغیر خود اپنا وجود اس کا کوئی نہیں۔ تو شیطان ہمیشہ جو باطل کی ایک بڑی خوبصورت تصویر پینٹ کرتا ہے، وہ کوئی نہ کوئی حق کا سہارا ضرور لیتا ہے، نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ حق کو باطل گڑبڑ ہوتے ہیں۔ انبیاء اور رسول آگے جو بڑا کام کرتے رہے وہ یہ کرتے رہے کہ حق اور باطل کو علیحدہ علیحدہ کرتے رہے، خبیث و طیب کو جدا کرتے رہے، یہ حق و باطل میں تمیز کر دینا ہے، فرق کروا دینا ہے، تاکہ کنفیوژن ختم ہو جائے سوسائٹی کے اندر۔ شیطان کا کام یہ ہے کہ کنفیوژن پیدا کرے، رسولوں کا کام یہ ہے کہ اس کنفیوژن کو ختم کر دے، یہ حق و باطل میں تمیز کروانا ہے، یہ فرقان ہے۔ تو اب چونکہ انبیاء اور رسول نہیں آئیں گے جو آ کر یہ کام کریں، تو ہم نے ایک کتاب اتار دیا جو خود فرقان ہے، بینات من الہدا والفرقان۔ اور یہ فرقان بھی کیسی ہے، حق کو باطل میں فرق کرنے والی بینات ہے، تو بالکل جیسے مقناطیس بغانے میں سے لوہے کو علیحدہ کر دیتی ہے، اس طرح یہ کتاب مجید جہاں حق کو باطل گڑبڑ ہوں وہاں سے حق کو علیحدہ کر دیتی ہے اور باطل کو علیحدہ کر دیتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا تھا، اس میں جب آپ نے پوچھا تھا اللہ اہل بلدہ کو کیا میں نے پہنچا دیا تم تک، تو اس کے جو جواب آپ کے سامنے رکھے گئے تھے ان میں ایک یہ بھی تھا، انا نشر و نقق البلدت رسالت و عدیت امانت و نصرت الامت و کشفت الامت۔ اللہ کے رسول ہم دعائی دیتے ہیں کہ آپ نے پہنچانے کا حق ادا کر دیا، امت کی خیرخواہی کا حق ادا کر دیا، حق کی امانت ادا کر دیا، اور آپ نے برائی کے پردے چاک کر دیا، کشفت الامت۔ امت اصل میں جو شوگر کوٹڈ کر کے برائی کو لے کے آتا ہے شیطان، تو اس کا جو کوٹ تھا آپ کے ہوتا کہ برائی کی اصل شکل ہمارے سامنے، یہ ہم کو باتیں میں فرق ہو گیا۔ اب یہ فرق قرآن کرے گا قیامت تک کے لیے، بینات من الہدا والفرقان۔ میں نے کسی اور مقام کی طرف اس وقت رقدم کیا جس پہ کہ اگر میں یہ مضمون لے کے چلوں کہ قرآن مجید کی عظمت و مقام و مرتبہ کیا ہے، تو پھر یہ ہماری بات تو طویل ہو جائے گی، لیکن یہ کہ اسی مقام پر اللہ تعالیٰ نے خود جتنا بیان کر دیا میں بھی اسی پر اتفاق کرتا ہوں۔ اشارتاً یہ بھی میں آپ کے سامنے صرف لانا چاہتا ہوں کہ وہ جو مثال دی گئی ہے، وَاللَّهُ أَنزَلَ هَٰذَا الْقُرْآنَ عَلَىٰ جَبَلٍ لَّرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُّتَصَدِّعًا مِّنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، کہ اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پر اتارتے تو تم دیکھتے کہ اللہ کی خشیت سے وہ دب جاتا اور ڈھہ جاتا۔ یہ درحقیقت اللہ کی اپنی تجلی کی مثال بھی ہے، جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، اللہ نے کہا میں اپنی تجلی پہاڑ پر ڈالتا ہوں، ذرا دیکھو پہاڑ کو، اگر تم یہ سارا منظر سہ گئے تو پھر مجھے بھی دیکھ لو گے۔ اور جب اللہ تعالیٰ نے اپنی تجلی ڈالی پہاڑ پر، اپنی ذاتی تجلی ڈالی صرف، تو پہاڑ ڈھہ گیا اور ریزا ریزا ہو گیا۔ تو گویا جو اثر اللہ کی تجلی کا پہاڑ پر ہوا وہی اثر قرآن مجید کا ہے۔ صرف یہ میں نے اشارہ کر دیا کہ یہ اللہ نے اتنا عظیم کلام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی توسط سے ہم تک پہنچایا ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کا مظہر عطم بھی بیان فرمایا ہے۔ الرحمٰن اللہ کی رحمت کی تمام نشانیوں کو رحمان ہے، رحیم یہ رحمان جس میں رحمت جوش مار رہی ہے، تو جب اس نے پورا جوش مارا تو عظمۃ القرآن اس نے قرآن کی تعلیم کی، انسان پر رحمت کا عظیم خزانہ کھول دیا وہ یہ قرآن مجید۔ اب اس کے بعد فرمایا فمن شاہد منکم الشہر فلیصوم، تو جو کوئی تم میں سے رمضان کو پائے، اب اس پر لازم ہے کہ اس کا روزہ،
اس سے پہلے روزے کے بارے میں ایک چھوٹ بھی دی سروس لیا دینے ہیں، لیکن اب جب رمضان تمہاری زندگیوں میں آئے تو پھر اس کا روزہ رکھنا وقت فیصلہ ہے. مریض کے لیے، مسافر کے لیے اس میں بھی چھوٹ رکھی گئی، لیکن گنتی اسے پوری کرنی ہوگی. فعدت من ایام اخر، اب دوسرے دن میں اس کا فدیہ کی بات تھی، اب فدیہ صرف اس کے لیے رہ جائے گا کہ جو مستقل معذور ہو گیا ہے، جو کبھی روزہ رکھ ہی نہیں سکتا، کوئی شوگر پیشنٹ ہے، اس سٹیج پہ چلا گیا کہ روزہ نہیں رکھ سکتا، تو اس کے لیے فدیہ باقی رہ جائے گا. باقی اب کسی کے لیے فدیہ نہیں ہے. مسافر ہو یا مریض، جب ٹھیک ہوگا یا سفر سے لوٹے گا، اپنی گنتی پوری کرے گا دوسرے دن میں. والے تم پہ رول دیتا ہے تاکہ تم اپنی گنتی پوری کر سکو. گنتی بہرحال پوری کرنی ہے جتنے بھی روزے میں ضروری ہے. تو یہ بات سامنے آئی کہ اصل میں رمضان میں جو روزہ فرض کیا گیا ہے وہ اس لیے کیا گیا ہے کہ اس میں قرآن نہ ہو. اس کا ایک تعلق بالکل ظاہری سے سامنے آ جاتا ہے کہ یہ قرآن اللہ کی اتنی عظیم نعمت ہے کہ احساس شکر کے تحت انسان کو جس مہینے میں یہ عطا کیا گیا ہے اس پورے مہینے کا انسان کو روزہ رکھنا چاہیے. یہ تو بالکل سادہ سی بات ہے. اللہ کی نعمت کی قدر کرنی چاہیے. اللہ نے اس مہینے میں اتنی بڑی نعمت سے نوازا، ہم اس مہینے میں پورے مہینے میں اللہ کے روزے دیں. لیکن ایک اس سے زیادہ باریک، زیادہ لطیف، زیادہ گہرا مفہوم اس کے اندر ہے، اور اس کو سمجھنے کے لیے پھر ہمیں ایک تمہید کا سہارا لینا پڑے گا. اس میں کہ یہ قرآن لوگوں کے لیے ہدایت نہ کرتا ہے، روزہ لوگوں پر فرض کیا گیا. یہ لوگ کون ہیں؟ یہ کس شے سے بنے ہیں؟ ان کی نفسیات کیا ہیں؟ ان کی شخصیت کی اٹھان کیا ہے؟ ان کی میدان تباہ کیا ہے؟ اس وقت دنیا میں انسان کے بارے میں جو کچھ بھی تصورات ہیں، میں صرف اشارے کروں گا، آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا، وہ یہ ہے کہ ایک لفظ ہے حیوان. کسی نے کہا انسان حیوان ناطق ہے، کسی نے کہا انسان سماجی حیوان ہے. اب زیادہ ارتقا ہو گیا ہے سوسائٹی کا تو لوگ اب کہتے ہیں انسان معاشی حیوان ہے. میں نے کچھ لوگ دیکھے جو مجھے لگا کہ سیاسی حیوان ہے. قرآن مجید انسان کے انسان کا حیوان ہونے کی حیثیت سے تعارف تو نہیں کرتا. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، ہم نے بنی آدم کو بڑی عزت دی ہے. وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، اس بنی آدم کو ہم اٹھائے پھرتے ہیں خشکی میں اور تری میں. وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، اور اس کو ہم نے رزق دیا ہے پاکیزہ چیزوں میں سے. وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا، سورہ بنی اسرائیل میں. اور ہم نے جو کچھ پیدا کیا اس میں تو بڑی کثیر مخلوق پر ہم نے اس انسان کو فضیلت دی. قرآن کہتے ہیں کہ فرشتوں نے اس کو سجدہ کیا ہے. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. ایک مقام پر فرمایا فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ، تمام کے تمام، كُلُّهُمْ، پھر اس كُلُّهُمْ پر بھی اپنے کلام کو ختم نہیں کیا، مزید موقع کیا، اجمعون، کوئی جبریل، کوئی علی بچے، سب کے سب سجدہ ریز ہو گئے. یہ انسان، اور انسان خود اپنے آپ کو سمجھے بیٹھے ہیں حیوان. بس یہ اختلاف ہے نا، حیوان ناطق ہے، حیوان سماجی حیوان ہے، معاشی حیوان ہے، سیاسی حیوان ہے، اس پر متفق ہے کہ حیوان ہے. ویسے میں اور آپ بھی اگر غور کریں تو جو بھی ہماری جسمانی ساخت ہے، حیوانی جو بھی جبلتیں ہیں اس کی اور ہم میں کوئی فرق نہیں. وہ بھی کھاتے ہیں، ہمیں بھی کھانا ہوتا ہے، وہ بھی افزائش نسل کرتے ہیں، ہمیں بھی کرنی ہوتی ہے. ان کے جو بھی ارجز ہیں، جو بھی انسٹنکٹس ہیں، وہ یہ تقریباً بلکہ ہمارے کچھ ان سے بڑھ کر ہی ہیں. اس لیے کہ ہمارے ساتھ تو عقل بھی لگی ہوئی ہے، وہ عقل بھی ہم اپنی اس انسٹنکٹس کی ویریفیکیشن میں لگاتے ہیں. پھر یہ کہ جسمانی ساخت کے اعتبار سے بھی دیکھیں تو ان کی چار ہوتی ہیں، ٹانگیں ہماری دو ہیں، لیکن دو ہاتھ کی تو ذرا بس ٹانگیں ہی تھی شاید جو سی بھی ہو گئی ہیں. ڈارون تو کہتا ہے کہ ریڑھ کی ہڈی کے آخری سرے پر ابھی تک دن کا نشان باقی ہے. فرائیڈ نے اس پر اگلی بنا لگا دی ہے کہ بس
सेक्स इंस्टिंक्ट है कि जो इंसान को मुतहरिक करती है। और गैर जानकारी से हम सोचे तो ये कुछ, लेकिन कुरान मजीद से हम अगर देखें तो नहीं, इंसान हवान वाला वजूद भी रखता है लेकिन ये निरा हवान नहीं है। इसके अंदर अल्लाह ताला ने अपनी रूह मलाकुती भी डाली। चुनाचे में वापस उसी आयत का हवाला दे रहा हूँ, फैजा सवई तो हूँ, जब मैं इसे बना चुकू, सवई तो हूँ का लफ्ज आता है मुकम्मल तैयारी, नो पलक संवार चुकने तक। देखो ये इब्तदाई कच्चा ढांचा बनाने के लिए सवा का लफ्ज नहीं आता, सवई तो हूँ, जब इसे मैं मुकम्मल कर चुका, वनफख तो फी है मेरी रूह की, और उसके बाद जब मैं इसमें अपनी रूह में से घूम चुका, फकाऊ लहू साजिदीन, तो इसके सामने गिरना सकते थे। तो वह दो चीजें अलग अलग पैदा हो गई, हमारा ये वाली बुजुर्ग और इसमें रूह फूटना। सूरह मोमिनून पहले ही रुकू में ये मजमून आया है, मैं उसकी तफसील में नहीं जा सकता, आपको अगर दिलचस्पी पैदा हो तो जाके जरूर आप देखिएगा। वहां इंसान के इस हवानी तखलीक के प्रोसेस को जो होते हैं, जो हमारे मेहमान में होता है, जो आज एम्ब्रियोलॉजी की मदद से हम जान सकते हैं, कुरान ने 1400 साल पहले बयान किया कि पहला मरहला नुतफे का होता है, फिर वो नुतफा इलाका की सूरत इख्तियार होता है। इलाका का तर्जुमा आप अगर कुरान मजीद में देखेंगे तो आपको मिलेगा जमा हुआ लहू, पुराने मुतर्जमीन ने उसका तर्जुमा जमा हुआ लहू किया। अब उनकी जो भी लिमिटेशन थी वो यही तर्जुमा कर सकते थे। आज हमारी साइंस बता रही है कि नहीं, वो अलका असल में रहमे मादर की दीवार से जाके लटक जाता है, चिपका हुआ होता है, लटक रहा होता है। तो अलका का फिर लफ्जी तर्जुमा क्या हुआ, वो शेयर जो मौलिक है लटकी हुई है अलका। तो पहला मरला नुतफे का है, उस नुतफे ने अब लटकना शुरू कर दिया, ये दूसरा मरला है। तीसरा मरला है कि वो अलका बनता है मुजला, अब वो लोथड़े की सूरत इख्तियार करता है। फिर इस लोथड़े की दो हैसियतें हैं, एक ये कि उसमें कोई नक्शो निगार नहीं होते, और फिर अगली हैसियत उसकी आ जाती है कि जब उसमें इंसानी सूरत की कुछ नक्शे जाहिर हो जाते हैं, फिर उसमें हड्डी पैदा होती है और उस हड्डी के ऊपर गोश्त चढ़ता है। और फिर कुरान के अंदर सुन्ना अनशानाहु खल्कन आखर, फिर हमने उसको एक और तखलीक पर उठाया। अब आप सोचिए ये और तखलीक कौन सी, वो पहले तमाम फैजा सब गए तो, और ये अनशानाहु खल्कन आखर, इसको हदीस में फिर समझाया गया है कि रहमे मादर में बच्चा 120 दिन का होता है, यानी वो 40 दिन उठा, 40 दिन रखा, 40 दिन मुझगा। और आज साइंस साबित करती है कि जी बिल्कुल ऐसा ही होता है, यही स्टेजेस है। तो हदीस कहते हैं जब 120 दिन का होता है तो फरिश्ता लाकर उसमें रूह डालता है। ये मैंने तफसील आपको क्यों बताया, आप एक सवाल का जवाब आपको देने के लिए, बल्कि आपके सामने ये सवाल खड़ा कर, वो जो अलग था या नुतफा था या जो मुजरा था उसमें जान नहीं थी, अगर जान नहीं थी तो नशोनुमा कैसे पा रहा था, तो जान तो थी। तो ये जो रूह डाली गई ये क्या है, ये जान नहीं है। ये आज के इंसान का सबसे बड़ा अलमिया है कि वो अपनी असल हकीकत जो अल्लाह ताला ने फनफा तो फी है मिन रूही, मैं तो इसका तर्जमा करते हुए डरता हूं, जब मैं इसमें फूकूं अपनी रूह से, रूह हम मिन्नी नहीं है, रूह ही, ये तो बहुत ही गंभीर मकाम है, बहुत गंभीर। और इसमें अगर वो सारी हदीसें याद आ जाए कि इंसान को मैंने अपनी सूरत पे बनाया, फितरतुल्लाह अल्लती फतरन नास अलैहा, अल्लाह की फितरत वही है जिस पर उसने लोगों को तकलीफ की, और यहां पर नफक तो फी है जो रूखी अपनी रूह से फूक, ये रूह वो है कि जो जिसने इंसान को मस्जिद में लायक बनाया, जो इंसानों से जो फरिश्तों से भी ज्यादा अफजल है।
سورہ بنی اسرائیل میں یہودی نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک سوال پوچھوایا تھا جس کا جواب دیا گیا، یہ سالوں کا کامل روح، آج کے انسان سے اس وقت کے یہودی روح کے بارے میں کچھ متفکر تھے، یہ آپ سے سوال کرتے ہیں روح کے بارے میں، قل روح من امر ربی، کہہ دیجئے یہ جو روح ہے یہ میرے رب کے امر سے، یہ امر کیسے ہوتا ہے؟ گفتگو ذرا تھوڑی ثقیل ہو رہی ہے آپ سے، زیادہ نیند نہیں آنی چاہیے، میں 3 بجے تک جاگتا رہا ہوں، اللہ کو سوائے نہیں کرتا، یہ امر کیا شے ہے؟ علماء کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو یہ تخلیق کی ہے اس کے 2 علیحدہ علیحدہ عالم ہیں اور دونوں کے لاز ڈفرینٹ ہیں، عالم مختلف، ایک عالم خلق ہے جو فزیکل ورلڈ ہے، اس کے جو لاز ہے وہ وہی ہے جو ہماری سائنس نے سمجھے، ایک عالم امر ہے، عالم امر میں بالکل دوسرا قانون، وہاں ٹائم سپیس یہ کچھ ہے ہی نہیں، فَإِنَّمَا عَمْرُهُ إِذَا عَرَادَ شَيْءٍ، اس کے عمر کا معنی تو یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا اس عالم عمر میں ارادہ کرتا ہے تو وہ اسے کہتا ہے کن فَيَكُونُ، کہ ہو جا تو ہو جاتی ہے، لیکن جب اس نے عالم خلق میں آ کر آسمان بنائے تو وہ 6 دنوں میں بنائے، لیکن وہ جب وہ روح کا جب معاملہ آتا ہے امر سے تو وہاں پہ وہ کہتا ہے کن فیکون، تو وہ تو بولے وہاں دیر لگتی ہے، ٹائم لگتا ہی نہیں، بغیر ٹائم لگے ہو وہاں قوانین ہوتا ہے، وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، تمہیں علم نہیں دیا گیا مگر تھوڑا، عالم خلق کا تو تمہیں پورا پوٹینشیل سارا علم دے دیا تھا حضرت آدمی کو، وعلم آدم الاسماء کلہا، لیکن جہاں تک آدمی امر کا معاملہ ہے اس کے لیے تمہیں علم تھوڑا دیا گیا، لہذا جب تم تھوڑا ایک ذرا سی ترقی کر لیتے ہو تو پھر ہم تمہیں مزید علم اس کا دے دیتے ہیں، ابھی تم امیچیور ہو، جوں جوں میچیور ہوتے جاتے ہیں ہم مزید علم دیتے جاتے ہیں، اور اس علم کو وحی کہا گیا، اس وحی کو بھی روح کہا گیا، یہ بہت اہم ہوتا ہے، فیما یاتی انکم منی ہدن فمن تبع ہدایا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، یہ مضمون قرآن مجید میں بہت ضروری ہے، وہ عجائب جو تمہارے پاس انبیاء کے ذریعے سے آئے، جو اس کی پیروی کرے گا اس کے لیے نہ خوف ہوگا نہ حزن ہوگا، اسی ہدایت کو کہا گیا یہ روح، یہ وحی، اوحینا الیک، ہم نے آپ کی طرف وحی کیا، لیکن اسی قرآن کو یا وحی کو قرآن مجید نے روح بھی کہا ہے، میں خاص طور پہ بہت سے مقامات ہیں، ابھی ہم دو ترجمہ قرآن سے گزرے کئی جگہیں ایسی آئی ہیں، لیکن میں خاص طور پر آپ کو سورہ شورا کی آخری رکوع کے درمیانی آیت کی طرف آپ کی توجہ موجود کرواؤں گا، وہاں پہ یہ بات کھولی گئی کہ اللہ تعالیٰ کسی انسان سے بات نہیں کرتا مگر اللہ بخشوں نوم ورا حجاب، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے حجاب کے پیچھے سے گفتگو کی تھی، وہی یہاں پہ مراد ہے کوئی الہام کر دینا، القاء کر دینا، اور یرسل رسولاً فیوحی باذنہ ما یشاء، یا اس کی طرف رسول بھیج کے اس کی طرف وحی کرے جو چاہے، اب اس کے بعد ہمارے پاس کذالک اوحینا الیک روحا من امرنا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح جس طرح اللہ یہ وحی کرتا رہتا ہے اسی طرح اس نے اوحینا ہم نے وحی کیا آپ کی طرف روحا من امرنا، اپنے امر میں سے ایک روح کو، فجعلناه نورا نهدی به من نشاء، اس روح کو ہم نے وہ نور بنا دیا جس کے ذریعے سے ہم چاہے جس کو چاہتے ہیں، من عبادنا اپنے بندوں میں سے اس کو ہدایت دیتے ہیں، وہ نور قرآن ہے، وہ روحی قرآن ہے، وَقَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا، اور یہ بھی من امرنا ہے، یسألونک عن الروح، یہ جو اندر والی روح ہے اس کے بارے میں پوچھتے ہیں، قل الروح من امر ربی، یہ بھی امر ربی، اور یہ جو روح اللہ نے قرآن کی صورت میں نازل کی ہے جسے ہم قرآن کہتے ہیں جسے وحی بھی کہتے ہیں اس کو قرآن روح بھی کہتا ہے، یہ روح بھی من امر نار ہے، ہمارے امر میں سے عالم امر کی شے ہے، یہ جو عالم امر کی شے انسان کے اندر کی گئی، اچھا مزے کی بات اس پہ بول گیا، لے کے کون آیا جبریل علیہ السلام، ان کا ایک نام اور بھی قرآن میں آیا ہے الروح الامین، تو الروح الامین روح قرآن کو لے کر
حضور کے دماغ پہ ہوتا ہے یا قلب پہ ہوتا ہے؟ قلب پہ ہوتا ہے، روح محمدی پر ہوتا ہے. تو نغمہ وہی ہے، نغمہ جو روح کہے اور روح سنے. اب روزے اور اس قرآن کا پھر کیا تعلق ہے؟ اگر انسان کی یہ حقیقت ہمارے سامنے آ گئی کہ روزہ اصل میں ہوتا کیا انسان کے ساتھ، وہ حوان کیوں بنتا ہے؟ اگر وہ روح ایکٹیو رہے تو انسان حوان نہیں بنتا، وہ عیسیٰ بنتا ہے، وہ موسیٰ بنتا ہے، وہ نور بنتا ہے، وہ محمد بنتا ہے. وقتی وزیتون وطور سینین وحاضر بلد امین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. یہ جہاں تین بہت زیادہ ہوتا ہے حضرت نوح علیہ السلام کا علاقہ ہے، وزیتون حضرت موسیٰ علیہ السلام کا علاقہ ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا علاقہ، وطور سینین وطور سینین والا حضرت موسیٰ، حاضر بلد امین یہ شہر مکہ محمد رسول اللہ جہاں پہ پیدا ہوئے، یہ گواہ ہیں اس پر، یہ ہستیاں کہ ہم نے انسان کو بہت اکثر تکمیل پر کرے. وہ روح ایکٹیو رہے تو یا کون کن کب کن تو علاب بینا دن میں رب، میں اپنے رب کی طرف سے پہلے ہی بینا کرتے. حضور نے کبھی شراب نہیں کی، کبھی بتوں کو سجدہ نہیں کی، آپ سچے تھے، آپ امین تھے. یہ جب روح جب تک ایکٹیو رہتی ہے انسان حیوان نہیں بنتا، وہ انسان رہتا ہے. لیکن عام انسانوں کا معاملہ کیا ہوتا ہے کہ ان کے یہ حوانی وجود اپنی روح کے مرکز بن جاتی ہے، قبریں بن جاتی ہیں، وہ چلتی پھرتی لاشیں ہو جاتی ہیں، مقبرے ہیں اس میں روح مری پڑی. اس کو قرآن کہتا ہے یہ دلوں پر مہر ہو گئی، یہ روح جب مر جائے تو یہ دل جو ہے مردہ ہو جائے. ختم اللہ والا قلوبہم والا سمعہم والا ابصارہم غشاوۃ لہم قلوب لا یفقہون بها، دل ہیں لیکن یہ وہ دل نہیں ہے جو تفقہ کر سکے. ولہم آذان لا یسمعون بها، کان ہیں یہ والے، حیوان والے کان ہیں، وہ روح والے کان وہ نہیں ہیں، بند ہو گئے. تو یہ جو روح انسان کی مر جاتی ہے یا دب جاتی ہے یا کمزور ہو جاتی ہے، روزے میں کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ دو پروگرام اکٹھے دیے اس نے، وہ تو ہم پر ثابت ہے کہ قرآن اس میں رمضان میں ہوتا ہے. دوسرا جو مقام یہاں تلاوت کیا گیا تھا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، لیلۃ القدر میں ہوتا ہے، تو لیلۃ القدر بھی تو قرآن رمضان میں ہی ہے، بلکہ لیلۃ مبارکہ بھی رمضان میں ہی ہے جس کو سورہ دخان میں ذکر ہے. یہ سب رمضان میں ہے، تو قرآن رمضان میں نازل کیا. اب اس رمضان میں جب تم اللہ کا شکر کرتے ہوئے یعنی اس نعمت کا قدر کرتے ہوئے روزہ رکھو گے تو اپنے حیوانی وجود کی ضرورتوں کو روکو گے، اپنے نفس کو لگام ہو گے، اس سے نفس کی گرفت کمزور پڑے گی. جو اس نے روح کو جکڑا ہوا ہے تو وہ جکڑ بندی ذرا کم، اس کو اس میں کمی ہے، اس کی گرفت دھیمی ہوگی. اور رات کو جب تم قیام کرو گے اللہ کے حضور قرآن دے کر، یہ قرآن کہاں سے آئے؟ جہاں سے روح آئی، روح ہم بھی ہمرے گا میں روح ہی. تو اس یہ حوالی وجود مٹی سے بنا، اس کی ساری غذا مٹی سے آئی، منہا خلقناکم اس مٹی سے ہم نے تمہیں بنایا، وفیا موعدکم اس میں ہم تمہیں لوٹا دیں گے. یہ روح اللہ کی طرف سے آئی، اس کی غذا قرآن ہے، وہ بھی اللہ کے پاس سے آئی. روح اور قرآن دونوں گویا ایک ہی جگہ کے ہیں، ان کا آپس میں بڑا گہرا رب و تعلق ہے. اس کو اقبال نے کہا نا، تیرے زمین پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرا کشا ہے ناراضی نصائب کشاف. آپ تفسیریں پڑھیں گے وہ عقل میں آئے گی نا، انفارمیشن آئے گی، لیکن وہ جب تک وہ روح نہیں کھل کر قرآن کو سنے گی اس وقت تک گرا نہیں کھلے گی. جو نفس کی گرا پڑی ہوئی ہے وہ کے اوپر وہ نہیں کھل سکتی. وہ کھولنے کے لیے ضروری ہے کہ نزول کتاب براہ راست تمہارے ضمیر کے اور اندر ہو رہا ہو، اس پوشیدہ حقیقت پر روح کی ضرورت نہیں. رات کو جب انسان قرآن سنتا ہے اور وہ روح جس پر گرفت ذرا ڈھیلی پڑی تھی وہ اسے گلوکوز لگ جاتا ہے، اس کو غذا ملنی شروع ہو جاتی ہے، اسے کہیں سے آوازیں دوست آنے لگتی ہیں. وہ آوازیں دوست سن کے ذرا ہلائی لے کے اٹھ بیٹھتی،
چنانچہ ہم روزے کا حاصل کیا ہے, اس پورے دو دن روزانہ پروگرام کا حاصل کیا ہے, جب آپ سے میرے بندے میرے بارے میں پوچھے ہیں تو میں قریب ہوں. اس سے پہلے کیوں نہیں پوچھا؟ اس سے پہلے وہ یہاں تھے, وہ اپنی معاشی دوڑ دھوم پہ لگے ہوئے تھے, تجھ سے بھی دل بھرے گئے ہم روزگار, دنیا نے تیری یاد سے بیگانہ کر دیا, تجھ سے بھی دل بھرے گئے ہم روزگار. غافل تھے, لیکن اس رمضان نے آ کر ایک طرف وہ انجیکشن لگایا طاقت کا روح کو قرآن نے, دوسری طرف نفس کے اوپر پابندیاں لگی اضافی, اس کی گرفت پڑی ڈھیلی, لہذا اس کو کہیں روح کو اپنی وہ اصل حقیقت, اس کو تو اللہ کے سوا کوئی نہیں یاد آئے گا, اس کو تو ادھر ہی دیکھے گا, لہٰذا وہ پوچھ رہا انسان, پہلے کوئی یاد ہی نہیں تھی, کوئی ضرورت ہی نہیں محسوس کر رہا تھا اللہ کا, اب اس کو روزے کے بعد کیا اللہ ویزا سارا کا عباد یہ نہیں میں نہیں کری, میں تو قریب تھا تم کیوں نکل گئے تھے, عجیب و دعوت دار الا دان, ہر پکارنے والے کی پکار پر لبیک کہتا ہوں جب پکارے, جتنے گناہ کرنے کے بعد واپس آ جائے, آ تو جائے, مرنے سے پہلے اگر ہوش آ گئی روح کو زندہ ہو گئی تو ہم تو اسے ریسیو کرنے کے لیے ویلکم کرنے کے لیے چل جائیں. اس اعتبار سے روزہ جو ہے وہ رمضان کا جو پروگرام بڑا عظیم پروگرام, چنانچہ وہ جو حدیث ہے سوم بھی ورنہ عرضی بھی روزہ ملے بھی اور میں اس کا بدلہ دوں گا, اس پر ایک اعتراض کیا گیا عقلی ہوتا ہے, نماز کس کے لیے, قربانی کس کے لیے, ان سلاتی و نسخی و ماہیا و ممال کی دیتا ہے قرآن سے ثابت, تو روزہ کیا خاص طور پر اللہ کے لیے, چنانچہ بعض عارفین نے پھر اس کا جواب دیا ہے کہ اصل میں یہ ہے نہ سوم بھی وانا اجزا بھی ایسی بھی نہیں اجزا بھی پیسے وائز ہے, روزہ میرے لیے ہے میں جزا ہوں, اگر روزہ اس کی روح کے ساتھ رکھا جائے تو بدلے میں میں ملتا ہوں, اور روح انسانی کے اندر شدید ترین محبت اللہ کی ذات کی, یہ کوئی مجنون جب کسی لیلا کے پیچھے دیوانہ ہوتا ہے تو یہ مس ڈائریکٹڈ ہوتی ہے, اصل وہ محبت اللہ کی ہوتی ہے, وہ اس میں کہیں اور جو ٹھکانہ کہیں اور مل جاتا ہے, وہ ساری ادھر بنیادی طور پر جنون میں کوئی فرق نہیں ہے, مجنون لیلا کے لیے آگ میں چھلانگ لگانے کے لیے تیار ہے, ابراہیم نے اپنے مجنون جو محبوب تھا اس کے لیے آگ میں چھلانگ لگا دی, میرے بدر بہت بڑا آتش ہے نمرود میں شکر ہے کر رہے تو شاید ابھی بات نہیں, اور ہر شخص مجنون ہوتا ہے صرف لیلائیں مختلف ہوتی ہیں, اس کی کالی کلوٹی لیلا تھی مجنون, کسی کی دولت لیلا ہے, کسی کی قوم لیلا ہے, کسی کا وطن لیلا ہے, اور اس پر وہ جانے نچھاور کرتے ہیں بالکل, جس کے عشق میں جو مبتلا ہے, اور یہ سارا عشق یہ ساری محبت مس طرح ہے, یہ ہوتی اللہ کے لیے انسانی روح میں, لیکن اسے موڑ دیتے ہیں بعض چالاک لوگ کسی اپنے ذاتی مفاد کی طرف, اور لوگوں کو اس طرح لگا کے وہ بناتے ہیں, یہ مضمون سورہ بقرہ میں بیان ہوا ہے, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ, لوگوں میں ایسے بھی جو اللہ کا ضد ضد مد مقابل بنا لیتے ہیں پھر ان سے محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت ہونی چاہیے, لیکن والذین آمنوا اشد حبا للہ, وہ لوگ کے جو ایمان والے ہوتے ہیں وہ سب سے شدید محبت اللہ کی دل میں, لہذا اذا سالک کا عباد یعنی فہم قریب عجیب و دعا اذا دعان فلیستجیب, اب انہیں بھی چاہیے میری پکار کے بھی لگ رہے, میں تو ان کی پکار پہ لبیک کہنے کے لیے تیار ہوں, وہ میری پکار پر لبیک, وقت ہمارے پاس نہیں ہے میں عرض کر دوں, اللہ کی پکاریں بدلتی رہی, مکے میں پہلی پکار کیا تھی, ایمان لاؤ, جتنی مار پڑے برداشت کرو ایمان پہ جم لو, ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا, ساتھ ہی یہ ڈیمانڈ تھی کہ تمہارے جسم کے پرچے اڑ جائیں, تم نے سر ڈیفنس میں بھی ہاتھ نہیں اٹھانا, کفو ہے یہ تمہارے بند کرو, پھر وقت بدلا پکار بدل گئی, اب گھر بار چھوڑو رشتے دار چھوڑو برادری چھوڑو ہجرت کرو, ہجرت کے بغیر ایمان کی کوئی حیثیت نہیں, پکار بدل گئی,
اب مدینے میں آ کے ایک اور پکار لگ گئی ہے، مسلمانوں تم نے بڑی قربانیاں دے دی، لیکن نہیں ہمیں عشق کی امتیاز ہو رہی ہے، ستاروں سے آگے جہاں آگے ہو رہے ہیں تو عشق کی امتیاز بھی ہو رہے ہیں، اور وہ اب یہ ہے کہ قاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین للہ، یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے، ان سے جنگ کرو جب تک کہ دین اللہ کا نہ ہو جائے، ان کا فتنہ ختم ہو جائے، اور یہ جنگ جاری رہے گی تمہاری جب تک یہ نہیں، اور غزوہ بدر سے پہلے سورہ بقرہ نازل ہوئی، اور سورہ بقرہ کی آخری آیت ہے فانصرنا علی القوم الکافرین، کافر کی قوم پر ہماری مدد کرنا ہے، اب تمہاری تحریک نئے دور میں داخل ہو گئی ہے، اب تم نے جسم و جان کی جو ہے بازیاں کھیلنی ہیں، جان کی بازیاں لگانی ہیں، اب یہ پکار ہے، رب تمہاری ہر پکار پر لبیک کہتا ہے، تم اپنے رب کی اس پکار پر لبیک کہو، اور یہی سے یہ بات بھی ثابت ہو گئی کہ دین کے تقاضے آدمی پورے نہیں کر سکتا جب تک روح بیدار ہو کر اللہ کی شدید محبت انسان کے اندر اللہ کی پیدا نہ ہو، نہیں تو کمپرومائز کرے گا، آدھا تیتر آدھا پرویر کرے گا، یہ کرنگی نہیں ہے، کوئی شارٹ کٹ مارے گا، کچھ کرے گا، اجرت پسندی کا مظاہرہ کرے گا، خالص اللہ کے لیے جب تک اس کے اندر وہ جذبہ محبت اس طرح موجود نہیں اور وہ سے وہ کوئی تکلف کر کے نہیں پیدا کرے، کوئی کہے فلاں مشق کر لوں گا تو اس کے نتیجے میں وہ جذبہ انگڑائی لے کے کھڑا ہو جائے گا، یا فلاں کوئی طریقہ کر لوں گا، نہیں، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو پروگرام دیا وہ یہ اپنی روح کی بالندگی کے لیے، اس کو طاقت دینے کے لیے، اس کو زندہ جاوید بنانے کے لیے تمہیں دیا ہے قرآن، یہ اس کی غذا ہے، یہ وہ ہر وقت استعمال، اور دوسری طرف یہ ہے کہ تمہیں ہم نے دیا ہے روزہ تاکہ تمہارے جو جسم کے اوپر تمہاری جو جسمانی خواہشات ہیں ان کے اوپر ایک روک رہے، بس میں اس پر آپ کو چند حادث سنا دوں جو کچھ میں نے عرض کیا تاکہ وہ حادث سے محکم ہو جائے، چنانچہ رمضان کا یہ بات جو ہمارے سامنے آئی کہ ایک طرف رات کو قیام ہے، یہ قرآن رات ہی کو نازل ہوا، جنا انزلناہ فی لیلۃ القدر، لہذا رات کو قیام ہے، دن کو روزہ ہے، بڑی مشہور دن سے من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنب، جس نے روزہ رکھا رمضان کا ایمان اور احتساب کے ساتھ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف ہو گئے، ساتھ ہی فرمایا من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم، جس نے رمضان میں قیام کیا ایمان اور احتساب کے ساتھ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف ہو گئے، چنانچہ اصل میں اسی کے تتبع میں ہم یہ جو تراویح پڑھتے ہیں اس میں قرآن سنتے ہیں، اصل اس کی روح یہ ہے، مگر اب اس میں جو بھی ہم گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ لگاتے ہیں اس کے پیچھے یہ رات کے قیام کا معاملہ ہے، ابھی میرے گھر سے چھوڑ رہا ہوں لیکن ایک دوسری حدیث آپ کو سنا دوں، وہ بھی ترغیبا ہے، اور اس میں بھی جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آخر کا نقشہ کھینچا ہے اللہ کے حضور بشیر، وہاں یہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا کہتے ہیں سنا کہ السیام والقرآن یشفعان للقلب، روزہ اور قرآن بندے کے لیے سفارش کریں، جب پورا سیام ہو اے رب روزہ کہے گا میرے رب انی بناتو طعاما والشہوات بالنہار، یہ جو بندہ تیرے سامنے اب کھڑا ہے جس کا تو حساب دے رہا ہے اس کو میں نے دن کے وقت شہوت کرنے سے اور کھانا کھانے سے میں نے روکا رکھا روزہ کر، فشفنی فی، اس کے حق میں میری سفارش کو قبول فرما، وہ یقول القرآن، اور قرآن کہے گا مناتو نوم باللیل، اس بندے کو رات کو میں نے سونے نہیں دیا، یہ میرے ساتھ کھڑا رہا ہے قیام کیا ہے اس نے میرے ساتھ، فشفنی فی، تو اس کے حق میں میری سفارش بھی قبول، اور حضور نے فرمایا فیشفعان، دونوں کی سفارش قبول، اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو شامل فرمائے جن کے حق میں روزہ اور قرآن سفارش کریں گے، آپ کہتے ہیں فرق اتنا ہے کہ روزہ فرض کیا گیا ہے، رات کا قیام فرض نہیں ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے اس پہ سہولت رکھا ہے، اب یہ رات کے قیام کی مقدار کتنی ہے، آیا وہ گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ کفایت کرتا ہے، قرآن مجید کا مطالعہ ہمیں بتاتا ہے نہیں، ویسے اکل بھی تسلیم نہیں کرتی، من صام رمضان تو پورا دن، تو قام رمضان ڈیڑھ گھنٹہ، بات سمجھ نہیں آتی، اور منا تم نو، رات کو سونے سے رو کے رکھا، تو یہ ڈیڑھ گھنٹہ تو سونے سے نہیں، ہم تو ویسے ہی 11-12 بجے سونے کے آئے، اس نے تو ہمیں نہیں روکا، اب آئیے قرآن کی طرف، وہاں سے واضح ہو جائے گا، ابتدائی دور میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک بہت ہی اور باقی صحابہ کو بھی ایک
بہت سخت ٹریننگ دی گئی. وہ کیا ہے؟ یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا. اے آپ میں نپٹ کے لیٹنے والے اٹھیے, قم کھڑے ہو جائیے, اللیل رات کو کھڑے ہوئے نماز میں کھڑا ہونا اس کے لیے کنایا, اور پوری رات کو یہ کھڑے ہوئے الا قلیلا سوائے اس میں سے تھوڑے سے. پھر اس کو آگے کھولا نصف ہو آدھی رات کو دو, اب بن اس من ہو یا اس آدھی رات میں تھوڑا سا نقص ڈال دیں, تھوڑا کم کر دیں, اور زد علیہ ہی یا اس آدھی رات میں مزید کر دیں. یعنی تصور کیجیے دو گھنٹے کی رات ہے تو آدھی رات کتنی ہوگی؟ ساڑھے چار گھنٹے, اور اس کو اگر آپ اس میں تھوڑی کمی کر دیں تو کتنا ہو جائے گا؟ تین گھنٹے, تھوڑا اضافہ کر لیں تو چھ گھنٹے. یعنی آدھی رات ایک تہائی رات یا دو تہائی, یہ پوری بات ہے. اور اسے جانا ہے کہ ورتے دل قرآن تک, اور یہ کھڑا ہو گیا آپ کیجیے کیا قرآن پڑھے, اور میں یہاں پہ نوٹ کروا لوں جب یہ آیات نازل ہو رہی ہے کہ تیس پینتیس آیات سے زائد حضور کے پاس نہیں تھی. ابھی قرآن یہ سارا تو نہیں تھا جو ہمارے پاس, حضور کے پاس اس وقت کبھی اتنا ہی تھا. تو معلوم ہوتا ہے بار بار پڑھیے, بار بار پڑھیے. انہیں کو آدھی رات تک اگر کھڑے رہنا ہے, دو تہائی رات کھڑے رہنا ہے, اور ہے آپ کے پاس مٹیریل اتنا ہی پڑھنے کے لیے, تو کیا مطلب بار بار پڑھیے تاکہ یہ زمین پہ اترے. تیرے زمین پہ نہ ہو جب تک میں بولے گی تو اترے زمین ہے مطلب. اس سے دل کی دنیا بن گئی, اس سے وہ محبت اندر سے خود موزم ہو گیا. اب میں صرف ایک اور منٹ داخل ہوں گا, جہاں اللہ تعالیٰ نے ہمیں رمضان میں بہت عظیم دولت قرآن کی ادا کی, اس امت کے آخری دور میں, جبکہ امت کا آخری دور وہ ہے کہ جب انتہائی مایوسی کے حالات تھے, حال ہی وہ باتیں کہہ چکے تھے, اے خاصا اے خاصا نے رسول بک کے دعا ہے, امت کے تیری آ کے عجب بک پڑا ہے, وہ دین کے جو بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے پردیس میں, وہ آج بڑی بڑا ربا ہے, اور پستی کا کوئی حد سے گزرنا دیکھے, اسلام کا دل کرنا ابھرنا دیکھے, مانے نہ کبھی کے مدح جزر کے بعد دریا کا ہمارے جو کرنا دیکھے. اس سب ڈاؤن فال کے بعد اللہ تعالیٰ نے مسلمان ممالک کو آزادی دی, لیکن زیادہ تر مسلمان ممالک وہ تھے جو اپنے نیشنلزم کی بنیاد پر آزاد, کہیں عرب نیشنلزم تھے, ہندو نیشنلزم, لیکن مسلمانوں کا ایک گروہ ایسا بھی تھا کہ جنہوں نے آزادی حاصل کی تو لا الہ الا اللہ, پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ, جس نے جو ترتیب بنائی, لیکن ہمیں تو معلوم ہے کہ کائنات میں پتا بھی اللہ کے اذن کے بغیر بھی کچھ نہیں کر سکتا ہے. یہ پاکستان اللہ نے مسلمانوں کو دیا لیلۃ القدر, 1400 سال پہلے جب اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس سے روئے محفوظ سے قرآن کو سمائے دنیا پر اس رات کو منتقل کیا تھا, اسی رات پر اللہ تعالیٰ نے یہ ملک مسلمانان ہند کو کہا, اور اس کی بنیاد میں لا الہ الا اللہ, قرآن کا سارا پیغام کا لوگ بات کیا ہے لا الہ الا اللہ. آج امت نے بحثیت مرکوئی اللہ کے اس کلام کے ساتھ جو لیلۃ القدر کو اترا تھا جو اشد کیا, اس کو مضمون جس طرح بنا کے رکھا, نہ اس کی طرف اتفاق ہے نہ اسے پڑھ چننا ہے, اس کو ریشمی جزدانوں میں رکھنا ہے, اونچے تاکوں میں سجانا ہے, لیکن اسے سمجھنا, اس پر عمل کرنا, اس کو دوسروں تک پہنچانا, اپنی کردار سازی کرنا, اس سے اس سے قرآن سے ہماری کوئی غلط نہیں. اسی طرح اللہ نے جو لیلۃ القدر کو مسلمانوں کو یہ ملک عطا کیا تھا, ہم نے اس کے ساتھ بھی اس سے کوئی مختلف نہیں کیا جو ہم نے قرآن کے ساتھ. تو اگر ہمارے اندر وہ اس رمضان کے نتیجے میں وہ جذبہ کوئی اللہ ہی دے, کوئی اللہ کی محبت کی کوئی رمق ہمارے اندر بھی پیدا ہو جائے, اور دعا کرنی چاہیے ساتھی اشرے کے پیدا ہو جائے, اس کے بغیر آخرت کی نجات ممکن نہیں, تو پھر ہماری یہ جو اجتماعی ذمہ داری ہے جس مقصد کے لیے ملک حاصل کیا تھا, ہمارے اندر اس کے لیے بھی ایک تڑپ اور لگن پیدا ہونی چاہیے کہ وہ مقصد اس کا تھا اس کو بھی حاصل کیا. نہیں تو جو چیزیں بے مقصد ہوتی ہیں وہ اپنا وجود برقرار نہیں رکھ سکتی. آج ہم جس بھی آرگنائزیشن کے دانے پر کھڑے ہیں, وجہ کیا ہے کہ ہماری کوئی بائنڈنگ فورس نہیں ہے. وہ کیا
क्या चीज है जो महाजन को पंजाबी से और पंजाबी को पठान से और बलोची को अफगान से जोड़ कर रखे? बंगाली आए थे हमारे साथ तो किस बुनियाद पर आए थे? उनका हमारा कोई रंग एक कैसा था, कोई तहजीब और तमद्दुन एक कैसा था? ये लाइला है चलता की रस्सी थी ना जो बांध के लाए थे, वो जब हमने डीलिंग की तो खुल के दूर थे निकल गए। अब बाकी ये है कि आपको मालूम है सारे अपनी अपनी जगह पे कलबला रहे हैं, किसी भी वक्त कोई बेरोनी बदाखलत लोगों की साक्षी है और अचानक बला की लाए शोरूम लोगों को पता भी नहीं होना और ये एक सुबह आखिर सोवियत यूनियन जैसी रियासत जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता था, वो दुनिया से उसका नक्शा जो है खत्म हो गया, तो हम किस बात की उम्मीद? और हालात बता रहे हैं कि बहुत ही नाजुक है और दुनिया में पेशनगोई हो रही है कि 2012 कभी 2015 के बाद दुनिया के नक्शे पर इस्लाम का कोई मुद्दा नहीं। और आज भी अगर इस्लाम को हम अपना नजरिया मान लें कि हमारी बाइंडिंग फोर्स हमें एक कौमियत में पुरोने वाली रस्सी, हम ये जो मोती है बिखरे हुए पंजाबी पठान पुराने पुराने इनको एक रस्सी में पुरोने वाली शहर जो थी वो अल्लाह की किताब और अल्लाह का जो पैगाम है इस्लाम वो था। और वो अगर हम आज भी नाफिज कर दें तो अल्लाह ताला अपनी किताब में पक्का वादा करता है कि वला यंसुरुल्लाहु मन यंसुर, अल्लाह लाजमन उसकी मदद करेगा जो अल्लाह। और इसमें सिर्फ इतना इशारा कर दूं कि जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जज़ीरतुल अरब में रियासत कायम करके दुनिया को दिखाया जिसमें कुत्ता भूखा मरे तो खलीफा कहता है जैसे मजा आ, इसकी अदना झलक आज हम दुनिया को दिखाएं तो दुनिया को बेचे नहीं। बर्तानिया में मजाहरे हो रहे हैं तो उनके अपने जाती मसाहरे हैं जिनकी वजह से, तो अगर दुनिया में इस्लाम का कोई नक्शा बाकी पाकिस्तान जैसे मुल्क में हो वो तो कहें हमें ये निज़ाम चाहिए, बाकी चले इस्लाम हम लाएंगे नहीं लाएंगे इसको छोड़िए, लेकिन निज़ाम हमें नहीं चाहिए। अगर कम्युनिज्म को लोग कबूल कर सकते हैं तो क्या इस्लाम कम्युनिज्म से भी क्या गुजरे? अल्लाह ताला इसकी हमें हिम्मत और तौफीक दे। ज़ाहिर है इसकी हिम्मत और तौफीक के लिए एक बड़े मजबूत कुव्वत इरादे की जरूरत है। चुनाची बड़ी अजीब बात यह है कि जहाँ पर यह फरमाया कि ताकि तुम हिम्मत पूरी कर लो उससे आगे फरमाया बदल तू कब कर ताकि इसके नतीजे में तुम्हारे अंदर वो जान पैदा हो जाए ताकि तुम अल्लाह को भी बड़ा कर सको। ये तो कब कर सिर्फ तकबीर कहना ही नहीं है, अल्लाह को बड़ा करना उसकी ताकि बात मानी जाए। वैसे तकबीर कहना तो आसान में हम कहते हैं अल्लाह अकबर, लेकिन एक बात ने उसी पर तर्ज की थी कि परवाज़ दुरूद किसी फजा में कर्मिस का जहाँ और है शाही का जहाँ और, अल्फाज और पानी में तफावत नहीं था कि मुल्ला की अजा और है मुजाहिद की अजा और। मुल्ला ने खाना काबा की छत पर चढ़ के आजाद कही थी लेकिन ये कि अमरीका के काम पर कोई झूम नहीं थी, वो मुल्ला गाड़ी वाला नहीं था कमांडो मुल्ला था। मुजाहिद आजाद कहे उसको कहता है उसका मतलब तो मैं किसी और की बड़ाई को नहीं मानता मैं सिर्फ अल्लाह की बड़ाई को मानता हूँ, या वसत अखलाक में तकबीर मुसलसल या अखलाक की आगोश में तस्बीह बना जाए। ये मसलक मर्दान खुद आगाह, ये वसत अखलाक में तकबीर का काम कौन करता है? ये उन लोगों का मसलक है जो अपने उस रूहानी मकाम से आगाह होते जिनकी खुद ही बुलंद हो चुकी है। ये मर्दान मस्तक में ये मसलक मर्दान खुद आगाह, ओ खुदा मस्त खुद आगाही के नतीजे में खुदा की मोहब्बत में मस्त हो चुके होते हैं। वो जमीनी हकार नहीं देते वो तो आशिकाना हकार देते। और ये मजहब मुल्ला और जमादात और नमाता कायनात का पत्ता पत्ता अल्लाह की तस्बीह कर रहा है शय कर रही है सब को लिल्लाह मा फिस समावात व मा फिल अर्ध, ये अशरफुल मखलूकात भी बस तस्बीह करते रहे तो इनके और जमादात और नमाता में फर्क क्या है? तो अल्लाह ताला हमें हिम्मत दे के जांग असर मेहनत करें। और ये अगरचे के शहादत गए उफत में कदम रखना है लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना, लेकिन ये क्या अगर हम अल्लाह ने जो हमें सहारे दिए जो रोज़ा ये नमाज इनको अगर हम मजबूती से थाम लें तो अल्लाह ताला हमारे अंदर ये जज्बा है पैदा कर देंगे। मैं उनके जमीन का भी जबकि था अगर हम उसे शुक्रगुजार हूँ तो उन्होंने मुझे मौका दिया आप बाजार के सामने अपने ये ख्याल पेश करने का, और आपका भी दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आपने न्याय दिए आप तवज्जो के साथ ये रमजान के इस अब आखिरी अशरफ में कोई दुआ को हूँ कि अल्लाह ताला हम सबको जज्बा अमल की तैयारी बता फरमाए, मैं जिस मकसद के लिए उसने पैदा किया है उस मकसद को पूरा करने की जरूरत
پیدا فرمائیں، ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائیں، ہمارا سینہ کھول دے اس کام کے تاکہ ہمارے لیے جو ہمیں مشکل نظر آ رہی ہیں وہ مشکلات جب نظر آنا بند ہو جائیں گی تو اللہ تعالیٰ ان کو ختم بھی کر دے. اب وہ لوگوں نے نازا وسطی اللہ علی بڑے سارے مستقبل میں مستقبل جزاک اللہ. میرے ذاتی طور پر ساری پہلے قرآن اور یہ جو انسان کی کیفیت آپ نے زیادہ تر ہمارے ڈاکٹری کے لحاظ سے امبریالوجی کا بھی بہت ذکر کیا، یہ تو جھنجھوڑ کے رکھ دیا اسے کہ روح ایک چیز ہے، جان ایک چیز ہے اور بدن ایک چیز ہے. ہم ابھی تک دو پہ بولتے رہے ہیں، اس کو گڑ مٹ کرتے رہے، اور پھر جو ہے دل ایک چیز ہے. تو علامہ اقبال کا آپ نے بہت ذکر فرمایا، جو قوم قرآن کو ہضم کر گئی ہے تو ہماری قوم تو اقبال کے کلام کو بھی ہضم کر گئی ہے نا جی، قوالوں اور اس کے حوالے کر دیا ہے نا جی. تو میں یہ عرض کرنا چاہتا تھا کہ اس سلسلے میں مجھے زیادہ آپ کی اس کا نہیں ہے، مجھے وہ ہے یہ بھی ہمارے ساتھی تھے کسی زمانے میں. تو یہ ایک بات میں یہ عرض کرنا چاہتا تھا کہ یہی جو آپ نے امبریالوجی کے متعلق کیا ہے تو اس پہ کوئی سعودی عرب میں تحقیق ہوئی ہے اور قرآن لکھا ہے اعجاز القرآن کی خلق الانسان. ڈاکٹروں کی اور ایک زندانی صاحب ہیں یمن کے بہت بڑے عالم، شاید وہ تحریک میں بھی کہیں کدھر ہے، تو انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے. اور فعلاً ایک بہت بڑے اناٹومسٹ اور امبریالوجسٹ جو ہے جب انہوں نے قرآن کو دیکھا اور اپنی تحقیق اتنے سالوں کے بعد ہے کہ وہ مسلمان ہو گیا اور اس نے کتاب ایک لکھی نا جی. تو میں تو ابھی میں فیاض صاحب سے کروں گا مشورہ کہ یہ ہم تو ابھی تک گمگشتہ راہ ہی پھر رہے ہیں. علامہ اقبال نے تو اسی لیے وہ کہہ دیا آپ کر دیں کہ دل مردہ دل نہیں ہے، اسے زندہ کر دوبارہ. تو زندگی تو آپ نے بتائی ہے اس طرح آئے گی، تو اللہ تعالیٰ ہماری حالت پہ رحم کرے، اللہ آپ کو جزائے خیر دے. تو صحیح بات یہ ہے کہ ہمیں ری تھنکنگ اور ری تھاٹ کرنا پڑے گا. اس راستے سے مسلمان ہو رہے ہیں ان کو یہ حقیقت ہو رہی ہے کہ قرآن مجید نے انسان کی تقدیر کے جو مختلف مراحل تب بیان کر دیے تھے جب یہ مشینیں نہیں تھیں، تو اس سے یہ اعجاز ان کے سامنے آیا ہے. لیکن ابھی یہ حقیقت منکشف ہونا باقی ہے کہ جو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس میں ان میں سے پھونکا ہے، یہ چیز چونکہ ابھی ہمارے آلات کی گرفت میں آنے والی نہیں ہے، لہٰذا اس سے آج بھی انسان پوری طرح آگاہ نہیں ہے. اور قرآن مجید میں تھوڑا ایک ابھی مضمون آیا ہے سورہ حشر کے آخری رکوع میں، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا کہ جنہوں نے اللہ کو بلا دیا تو اللہ نے سزا کے طور پر انہیں اپنے آپ سے بھول غافل کر دیا. ابھی روحانی وجود سے کوئی نہیں غافل ہوتا، نہ بجائے غافل تھا نہ آج کے عوام غافل ہیں، اس روحانی وجود سے لوگ غافل ہو جاتے ہیں، اس کو بھول کر دیتے ہیں. تو یہ نقد سزا ہوتی ہے انسان کو جو ملتی ہے جب اللہ کو بلا. اس کا باعث مسئلہ بھی بالکل ٹھیک ہوگا جو کسی کہتے ہیں بزرگ کا کون ہے عارف کسی کا ہے، بعض لوگ کہتے ہیں حدیث ہے من عرف نفسہ فقد عرف ربہ. اقبال نے اس پر یہ کوشش کر لیا کہ اپنے من میں ڈھونڈ کے پایا سراغ زندگی، میرا نہیں بنتا ربنا اپنا، تو بن اپنا بنو گے تو میرے بھی بن جاؤ گے، تمہارے اندر بھی تو میری ہی وہ کرن موجود ہے. تو میں شکر گزار آپ نے تھا یہ سوال. یہ دل کی اور ذہن کی کیفیت جو ہے یہ بیان کریں، کیونکہ آنے والے وقتوں میں ہو سکتا ہے دل ربڑ کا ہو اور وہ بیوست ہو جائے انسان کے جسم میں، تو اس وقت ہم دل کہیں گے یا ربڑ کہیں گے، اس کی ذرا کیفیت جو ہے وہ ذرا بیان کریں. یہ روح کہتے ہیں یا اس کو آپ دل کہتے ہیں یا کیا؟ اصل میں یہ بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے لیے سوچنے کا آلہ جو ہے وہ دماغ ہے، اور آج تک ہماری فزیکل سائنس جہاں تک پہنچی وہ دماغ ہی وہ بتاتی ہے کہ یہ ڈیٹا پروسیس یہ کرتا ہے جو انکلوڈ ہوتے ہیں کلاسیکل سائنس. قرآن مجید اس کے برعکس بات کرتا ہے، وہ دماغ کو بھی مانتا ہے. قرآن جہاں فواد کا لفظ استعمال کرتا ہے، سما بصارت کے ساتھ فواد ہے، علم سما اور بصارا پر فواد، فواد کا لفظ ہی مطلب ہوتا ہے فائدہ دینے والی چیز. تو جو سما اور بصارت سے انفارمیشن ملی اس کو جو اس نے پروسیس کر کے جو استنتاج استخراج کیا انڈکشن ڈڈکشن کی، تو وہ تو دماغ کا کام ہوتا ہے.
لیکن قرآن مجید وہ لوگ کہتے ہیں کہ دیکھو یہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی بلکہ وہ دل اندھے ہو جاتے ہیں جو سینوں میں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کو قرآن کہتے ہیں کہ ان کی آنکھوں پر پردہ ہے, ان کے کان نہیں سن رہے, وہ یہ والی آنکھیں, یہ والی کان نہیں ہیں, وہ دل والی آنکھیں اور دل والی. اب اس جس دل کو ہم جانتے ہیں فزیکلی وہ ایک واؤنڈنگ مشین ہے, اور آپ جس ربڑ والے دل کی بات کر رہے ہیں وہ اس پمپنگ مشین کے اندر پریشر ہوگا, اس کی جگہ بول رہے ہیں. لیکن اب وہ جو روحی اور مسکن ہونے والے, وہ ضروری نہیں کہ وہی دل ہو, وہ کوئی بھی جسم کا کوئی اس دل کے آس پاس کسی جگہ پہ کوئی جگہ ایسی ہے کہ جہاں پر وہ اللہ تعالیٰ نے منگے جسم رکھا ہو. قرآن مجید میں ایک جگہ پہ یہ بھی ہے کہ ہم نے تو انسان کے سورہ بنی اسرائیل کے پہلے رکوع میں ہم نے ہر انسان کے ساتھ چپکا دیا ہے, برابر کو ایک اس کے ساتھ لگا دیا ہے, تائر اس کی نوسط کو, اس کی بدکاری کو, اور قیامت کے دن اسی کو نکال کر اس کے سامنے پیش کر دیں گے. اب وہ جو کچھ بھی ہمارے ساتھ چپکا ہوا ہے کیوں کے ہی کر پاتے, اس کی گردن کے ساتھ چپکا دیا, وہ اب ہمیں نہیں معلوم کہاں چپکا ہوا ہے, ہم اسے نہیں دریافت کر سکتے. اسی طرح روح چونکہ آپ میں امر کی شے ہے, یہ ہمارے حواس خمسہ کی گرفت میں آنے والی نہیں, جس طرح نہ آ سکتا ہے جس طرح نہ فرشتہ آ سکتا ہے, اسی طرح روح بھی ہمارے حواس خمسہ کی گرفت میں نہیں آ سکتی, اس کو ہم ان حواس سے نہیں پہچان سکتے. البتہ یہ کہ قرآن مجید اگر ہم یقین ہو کہ اللہ کا کلام ہے, اللہ نے بہت زور دے کر اس روح کے وجود کا, اس کے ہونے کا, اور اس کے مسکن کے دل میں ہونے کا وہ ذکر, یعنی دل کا فزیکل جو فنکشن ہے وہ اپنی جگہ پہ ہے سو ہے, لیکن اس کا ایک روحانی پہلو یہ ہے کہ اس میں اللہ نے وہ ایک مکمل سب سفیشنٹ وجود, وہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہے ہمارے وجود, جب یہ وجود نہیں بھی تھا تب بھی روح موجود تھی, وہ تکلیف اوپر ہو گئی تھی رس کو گرم لوگوں کا دوبارہ, اس میں ہمارا یہ روحانی وجود بھی تھا لیکن وہ روحانی وجود, اسی روحانی وجود کو سامنے رکھتے ہوئے اقبال نے وہ بات کہہ دی تھی, تو اسے پیمانے میں دو جو فردا سے نہ نہ جاوید آم کا ہم جوان دم جوان ہے. تو یہ اس سے پہلے بھی ایک زندگی تھی, پھر اس زندگی پر ایک موت کی کیفیت آئی, اس موت سے پھر یہ زندگی ملی, پھر یہاں سے پھر مردہ ہوں گے, اور پھر مردہ ہونے کے بعد پھر زندہ ہوں گے, کئی بتا کون نہ بلا ہے بلکہ تم ہم بات ہے آپ کیا کم سن میں ہوں گی تو کم سن میں ہوں گی کم سن میں گئے تو کیا ہوں. اور سورہ مومن میں بڑی عظیم بات کہ جہنمی اللہ سے فریاد کریں گے ربنا امت نسنا دین ما خیت نسنا دین, ہمارے رب تو نے ہمیں دو دفعہ مارا دو دفعہ زندہ کیا, تو یہ دو دفعہ مارنا کون سا ہوا, ایک بات اپنا میں مانوں گا اس دنیا میں مارنا, اس سے پہلے ایک زندگی میں آئے ہیں اس کے اس کے بعد ایک بہت تاری ہوئی, پھر یہ زندگی ہے پھر ایک بہت تاری ہوگی پھر ایک اور زندگی کی بہت ہوگی, تو دو دفعہ زندہ کرنا تخلیق کرنا پہلا مرحلہ ہے, زندہ کرنا دو دفعہ مارنا یہ وہ الگ الگ چیز, کل پانچ ہو گئے. اب دوسری طرف نوٹ کریں کہ برزخ کی بھی جو ہوتی ہے تو جسے ہم نیند یا منتقل نہیں کہتے ہیں, وہ بھی موت کو بعض لوگوں پہ موت نیند کی بہن ہے, اور اس کو ہمارے یہاں حیات برزخ ہی کہتے ہیں, وہ عثمانی میں کوئی بالکل ہی بندہ ڈیڈ نہیں ہوتا بلکہ حیات برزخ ہی ہے, تو حیات برزخ ہی ہے تو وہ بھی زندگی ہے, یہ تو اسے پیمانے ہی لوگ پردہ سے ننا جاویدان کا ہم جواہ ہم جواہ زندگی پر دیکھ بات ہے, اس سے بھی بہت آگے کی بات نہیں ہے, بڑی زمین و دار میدن تو بجوش کو تمائی پر کنارا پر گندی تو کیا تارے ہو جائے, پہلا میں تو تیرے اندر سویا ہوا تھا بڑے آرام سے, بس نیرت تیرے اندر کی آر میدن آرام کرنا تھا, تو بجوش کو تمائی تجھے اپنی خودمائی کا جوش آیا پر کنارا پر گندی تو کیا تارے ہو جائے, اپنے اندر کے موتی کو نکال دے تو بھائی پھر بھی جیسے سمندر سے موتی پایا جائے, تو نے اپنے اندر کے تو ہے وہی تیرے بے کرام ایک ذرا سی یہاں پہ رو جس کو اس کے ساتھ جوڑ کے دیکھیں تو یہ تو بڑا ایک عجیب مضمون بنتا ہے, میں اس کو زیادہ نہیں چھیڑنا چاہتا, صرف آپ نے جو پوچھا ہے اس کو میں نے آپ کے طرف بیس کا دن کے لیے کچھ اشارہ, میں سر یہ سوال پوچھنے کا میرا ایک مقصد تھا, ابھی جو آپ نے بات کی ہے اس پر بھی ایک سوال میرا, یہ سوال پوچھنے کا مقصد میرا یہ تھا کہ آنے والے وقت میں اس میں کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے کہ دل جو ہے وہ ربڑ کا ہوگا, ان حالات میں پھر جو مسلمان ہیں ان کے اوپر ایک سوالوں کا بہچاڑ ہوگا ان لوگوں کی طرف سے کہ آپ تو دل کی بات کرتے ہیں اب تو وہ دل رہا نہیں, تو اس کے لیے پہلے سے ہمیں تیاری کر لینی چاہیے کہ اس کو
اس کا جواب ہم کیسے دیں گے؟ ایک تو یہ سوال ہے جو میرے کرنے کا مقصد یہ تھا. دوسرا ابھی جو آپ نے بات کی کہ دو موت اور دو زندگیاں, تو اس سے ایک سوال اٹھتا ہے تو پھر وہ قبر کی زندگی اور قبر کی موت کی لگتی ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں دو زندگی اور دو موت کی ذکر کیے ہیں, لیکن ہمارے یہاں یہ ہے ہم یقین کرتے ہیں کہ قبر میں بھی آدمی زندہ ہوگا. جس کو واجبوں پہ موت کہا گیا وہ بھی زندگی ہی کا نام ہے. یعنی یہ بات کہ موت نیند کی بے ہے, موت کا مطلب ڈیڈ نہیں ہے, کیونکہ وہ بولنا پڑا ہوا کا مطلب نہیں ہے. موت زندگی ہی کا دوسرا نام ہے. اس میں شعور کی وہ کہتے ہیں جیسے ہم خواب میں سوئے ہوئے خواب دیکھ لیتے ہیں نیند کی عادت میں, تو یہ جو قبر کی زندگی ہے یہ اس میں ہے. میرے خیال میں ڈاکٹر صاحب اور تعارف نہیں ہے کہ یہ جو دل میں ربڑ والے دل ہے نا, یہ تو کہیں ون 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 پوائنٹ ون ون کتنے 1% کی دنیا میں نہیں, یہ تو ایک بیماری کے بعد کے حال مسلسل دل ہے جو اللہ نے بنایا. عام وہ قاعدہ نہیں ہے کہ سارے دل ربڑ کے ہوتا ہے. قیامت قیامت جو صورت بنے گی, اس سے پہلے دنیا میں مشکل ہے. چل سوال ان کا تھا بارہ مزید بات جی کافی مفید ہے. آخر میں صرف ایک بات بتا دیجیے گا, اس وقت مسلمانوں کے کرنے کا کام کیا؟ مسلمانوں کے کرنے کا کام, دیکھیے مسلمانوں کے لیے قرآن مجید میں جو لفظ آیا ہے وہ امت کا ہے. سب سے پہلے قوم کا لفظ نہیں ہے, امت کا لفظ. حضور نے اپنی قوم سے رخ اختیار کیا لیکن اس قوم کو امت میں ڈھانا ہے. پھر قرآن مجید یہ کہتے ہیں کہ جتنے بھی اس سے پہلے گزرے حضرت آدم علیہ السلام سے بعد ابراہیم علیہ السلام علیہ السلام, یہ سب حاضر ہی امتوں کو محمد ہوا ہے, یہ سب ایک ہی امت. تم بھی اسی امت کا حصہ, یہ امت کیا شروع اما یوم کرتے ارادہ کرنے آمین الحق حج کا ارادہ کرنے والا امت وہ کہ جو جن کا کوئی ہدف ہے وہ جو کوئی مقصد زندگی رکھتے ہیں وہ امت ہے. تو مسلمانوں کو سب سے پہلے اپنے اس مقصد زندگی کا تعین کرنا ہوگا. ہماری زندگی تو ہر مقصد کے بغیر مسلمان ہم ہیں, نماز روزے کے مسلمان ہیں, عقیدے کے مسلمان ہیں. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی میں اسی لیے مسلمان میں اسی لیے نمازی, یہ تو ہمیں کوئی نہیں پتا. زندگی کے مقصد کا کوئی نہیں معلوم. تو سب سے پہلے تو مسلمان کے اندر جو شعور آج کے مسلمان نے بس وہ بھی وہی اسی تہذیب میں رنگا ہوا ہے, پوری دنیا پر ایک ہی تہذیب کا غلبہ ہے. لہٰذا مسلمان کو سب سے پہلے تو اس کی اپنا فرض منصبی ہے, اس کا مقام منصبی یاد دلانے کی ضرورت ہے کہ میں ایک امت بنایا تو گیا, یہ عربی کو ہندی کے ساتھ اور بورے کو کالے کے ساتھ جوڑا کیوں گیا, یہ امت بنائی کیوں گی؟ یہاں ہم تو انجمن تاجران کے رنگ و اسلام آباد نہیں بناتے کسی مقصد کے بغیر, یہ اللہ نے اتنی بڑی امت کیوں بنائی؟ دوسری بات یہ کہ باعث تھے مسلمان امت کی اصل ذمہ داری یہ ہے کہ وہ پوری دنیا کے لیے جو رہنمائی کا فرض ہے. سر یہ باقی سارے فرائض پر حقیقت اس ایک فرض کے بنا ہے. دو مقامات ہیں, دیکھیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مصطفیٰ بھی کہا جاتا ہے, مجتبیٰ بھی کہا جاتا ہے. قرآن مجید میں دو مقامات ہیں جہاں پر اس امت کو مصطفیٰ بھی کہا گیا مجتبیٰ بھی کہا. سورہ آل عمران ہوا اجتبا کو چن لیا, اور آگے سورہ نمل ہے جا کے کہا گیا کہ استفینا, ہم نے ان کا استفا کیا ہے. اورس کا نذینا ہم نے اورس کا کتاب نذینا استفینا, ہم نے وارث بنا دیا اپنی کتاب کو ان لوگوں کو جو اس کے جن کو ہم نے چن لیا, ان میں سے کچھ ظالم بھی ہیں, ظالم ان نفس سے اپنے جان کے اوپر ظلم کرنے والے بھی ہیں, ان میں مقتصد ان میں وہ بھی ہیں جو درمیانی راہ پہ تھے, بس ثابت خیرات وہ بھی ہیں جو دیکھیں آگے بڑھنے والے. تو ہماری امت کا اصل مقصد تو یہ ہے کہ ہمیں اللہ نے چن لیا ہے اور ہمیں اس قرآن مجید کا پیغام آ
کام کرنے کا مقرر نہ ہے. ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے کہ ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے جام رہے. یہ قرآن جامع ہدایت ہے اور اس جامع ہدایت کو گردش دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس امت کو منتخب کیا, استفاع ہوا ہے استفاع. اور امت اگر یہ کام نہیں کرے گی تو آپ جتنے کام مرضی کر رہے ہیں, روزے جتنے مرضی رکھ لیجیے, نمازیں جتنی مرضی پڑھ لیجیے, کیٹر بند جتنے مرضی بنا لیجیے, معیشت میں جتنی مرضی ترقی کر لیجیے, کیونکہ اللہ کے ساتھ آپ کا تعلق خراب ہو گیا ہے اور اللہ نے آپ کا اپنا کے چوزن بھی کرے ہیں. آپ نے مصطفیٰ مصطفیٰ ہونے کا مطلب کیا ہے؟ چوزن بھی کر اور آزار اللہ نے سنا ہے کسی مقصد کے لیے, اور اگر نہ پورا کریں تو آپ پھر حضرت یونس علیہ السلام کے مچھلی کے پیٹ میں جا سکتے ہیں اللہ کے نبی ہونے کے بعد. تو ہم یونس سے تو بڑے نہیں ہیں, تو اس دنیا کی مچھلی کے پیٹ سے باہر نہیں نکلا, ہمارے ڈبا بھی نہیں نکال سکتے, ہمارے تمام فریب کاریاں پور کاریاں سیاست دانیاں ہمیں باہر نہیں نکال سکتے. اور عبادت گزاریاں دعائیں ہمیں نجات دی جا سکتی جب تک ہم اپنے وہ اصل مشن میں پورا کریں گے. سیدھی سیدھی بات ہے, ہمیں بری بات کہنی چاہیے لوگوں کے سامنے کہ جو اس کی اصل حقیقت ہے, ہم اپنے اس مشن کو پہچانے اس کے لیے کھڑے ہوں. دنیا دشمن بنتی ہے تو محمد رسول اللہ کا سارا آر دشمن بنتا ہے, وہ آپ اکیلے ہو اور اللہ نے آپ کا بال دیکھا نہیں ہے, نبی ہم آپ کے لیے کافی ہو. اللہ کا وعدہ آج بھی ہے کہ ہم اپنے بندوں کی مدد کو ہمارے لیے کھڑے ہوں. یقین ہوا تھا کہ شامل ہے جو ویٹوپل نہیں تھا تو انگریزوں کے مقابلے میں ہم نے پاکستان بنا لیا تھا, اس لیے کہ ہمارے اندر وہ جذبہ تھا لا الہ الا اللہ. آج سارا کچھ ہونے کے بعد ہم ناک رگڑ رہے ہیں تو سو گیا, اس لیے کہ وہ جذبہ موجود. حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے نا باپ کو, حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ان کے رب نے حکم دیا قتل ناحق کا, جانو کا لفظ استعمال کر رہا ہوں, یعنی ناحق دیا یہ انورٹڈ کوماز میں سمجھیے. اللہ کا حکم نہ ہوتا تو وہ کیا تھا؟ وہ قتل ناحق تھا. اللہ کا حکم آ گیا تب وہ کیا ہو گیا؟ قتل برحق ہو گیا. اس لیے کہ الحق جو ہے وہ اللہ کی ذات ہے. لیکن اب وہ کیا رہا ہے؟ پچھلے چند سالوں سے آپ نے شاید کبھی نوٹ کیا کہ نہیں کیا, عام جو خاص بڑے بڑے ایونٹس ہوتے ہیں پاکستان ٹیلیویژن ایک اپشن جو ہے وہ مستقل ایک کونے میں لگائے رکھتا ہے. مثلا اگست کا مہینہ آئے گا تو سلام پاکستان لکھا ہوا ہوگا. اب پچھلے چند سالوں سے میں نوٹ کر رہا ہوں کہ عید الاضحیٰ کے موقع پر اسے عید ایثار کہا جاتا ہے. ایثار کسے کہتے ہیں؟ یہ دو لفظ ہیں, ایثار اور قربانی. قربانی کے معنی اور قربانی نکلا ہے قرب سے, اور ایثار کے معنی ہے اپنے اوپر کسی دوسرے کو پریفرنس دینا. 2812 میں نا یوسرون علی انفسہم ولو کانوا بہم خصاصہ, اہل ایمان کی تعریف کی ہے کہ وہ اپنے اوپر اپنے بھائی کو ترجیح دیتے ہیں. یوسرون علی انفسہم ولو کانوا بہم خصاصہ, خواہ انہیں خود تنگی ہو. تو یہ ایثار ہے. تو ایثار کا رخ ہوتا ہے نوع انسانی کی طرف, اپنے اوپر دوسرے کو پریفرنس دینا, اور قربانی کا تعلق ہے اللہ کے ساتھ, اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے اپنے بیٹے کے گلے پر چھری چاہیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے. تو وہ کیا ہے؟ وہ عید قربان ہے یا عید ایثار ہے؟ آپ مجھے بتائیے. اور پھر